हुजूर की बेसत के मकसद की 4 चीज़ें जिनको कुरान पाक ने बयान किया है, तिलावत आयात, तालीम किताब, तालीम हिकमत और तज़किया नफ्स। अब मैं इसकी तफसील पे बैठूं तो बड़ी मेरी हर महीने की निस्बत से एक एक किताब है, लेकिन यहाँ पर साथ नहीं है। इंशाअल्लाह आइंदा आने वाले किसी इज्तिमा तक इस हफ्ते में वो आ जाएंगी, मैंने पाकिस्तान से मंगवाई हैं। हर महीने की मुनासबत से उसमें 10-10, 15-15 मज़ामीन हैं, उसमें बहुत सारी बातें हैं। मैं अर्ज कर रहा हूँ कि तिलावत आयात, कुरान को पढ़ना, दुनिया में जितनी आसमानी किताबें आई हैं किसी किताब की तिलावत नहीं, सिर्फ कुरान है। उतलु मा उहिया इलैका मिनल किताब, जिसकी तिलावत है, और ये तिलावत की वजह से आज तक महफूज है। जनाब वाला हजारों लाखों कुरान के हाफिज हैं, तो हुजूर ने पहला फरीजा सर अंजाम दिया। दूसरा यह है कि तालीम किताब, तिलावत है अल्फाज पढ़ना, और तालीम है उसके मानी और मतालिब को समझना कि कुरान का माना क्या है, मतलब क्या है, इसके ज़िम्न में इल्म हदीस आ जाएगा। और तीसरी चीज है तालीम हिकमत, और हिकमत का माना इमाम अहमद इब्न हंबल ने लिखा है सुन्नत रसूल, जिसका दूसरा मफहूम यह आएगा फिक्र इस्लामी, कि कुरान और सुन्नत से मसाइल कौन से मुस्तंबत होते हैं। और चौथी चीज है तज़किया, और तज़किया का माना है पूरी तवज्जो से कि अपने अंदर को, अकीदे को पाक करना, आमाल को पाक करना, अखलाक को पाक करना, माशरत को पाक करना, माल को पाक करना। इस तज़किये के लिए पैगंबर आए, और इसी तज़किये के लिए तिलावत आयात थी, इसी तज़किये के लिए तालीम किताब है, इसी तज़किये के लिए तालीम हिकमत है। और इस तज़किये पर फिर कभी मौका मिला तो तफसील से बातें करेंगे। मैं अर्ज़ ये करना चाहता हूँ, हुजूर आए, आपने पाक किया। यहाँ पाक करने पर भी एक बात बता दूं, हुजूर पूरी कायनात के नबी हैं, तो अल्लाह के नबी ने 1, 2, 3, 4, 5, 12, 14 को नहीं पाक किया, बल्कि क़यामत तक की इंसानियत को पाक किया। हुजूर ने अपनी जिंदगी में हजारों को पाक किया, और क़यामत तक। अब मैं दूसरे रुख की एक बात अर्ज करना चाहता हूं। इस वक्त ये चारों काम जो मनसबे नबुव्वत के शायान शान थे, अल्लाह ने महबूब के जिम्मे लगाए, उसको उनको कमा हक को हो इस दौर में अगर कोई अदा कर रहा है तो उलमाए अहल सुन्नत, उलमाए देवबंद को अल्हम्दुलिल्लाह। इस पर छोटी छोटी सबसे पहले तिलावत आयात है। अभी कारी इदरीस साहब ने आपके सामने कुरान पाक की तिलावत की। पाकिस्तान में हजारों मदारिस हैं, पूरी दुनिया में सैकड़ों नहीं लाखों की तादाद में मदारिस हैं जहां कुरान पाक की तिलावत की जा रही है। और अगर आप उस तय में पहुंचे कि ये कौन है, कहां से पढ़ के आया है, किसका शागिर्द है, तो आपको यकीनन बुनियाद में यही कुछ मिलेगा कि वो दारुल उलूम देवबंद का फैज है जो पूरी दुनिया में जारी और सारी है। मैं जिस साल हज पर गया, वहां एक बूढ़ा शेख मुझे मिला, और वो यमन के इलाके के आलिम थे, सफेद दाढ़ी थी। मैं उनके पास जाके बैठा, लोग उसके हल्के में जमा थे। तो उस बाबे से जब गुफ्तगू हुई तो उसने मुझे कहा कि इसी मस्जिद नबवी में कारी फतेह मोहम्मद साहब पानीपत्ती रहमहुल्लाह एक बहुत बड़े आरिफ और बुजुर्ग अल्लाह वाले गुजरे हैं। फरमाया मैंने उनसे कुरान पढ़ा था, और उन्होंने बताया कि जो इस वक्त इमाम नमाज पढ़ाता है यह भी उनका शागिर्द है, और वो कारी फतेह मोहम्मद पानीपत्ती देवबंद का शागिर्द है। मैं इस मौजू को लंबा नहीं छेड़ता। तिलावत आयात के साथ तालीम किताब के कुरान पाक की मानी, मतालिब और मफहूम। मेरी मुख्तसर मालूमात के मुताबिक इस वक्त सिर्फ मकतबे देवबंद के उलमा ने जो कुरानी तफासिर अरबी, उर्दू और मुख्तलिफ ज़बानों में लिखी है, उनकी तादाद 250 से भी ज्यादा है। सिर्फ तफसीरें, और उनमें कई कई तफसीरें ऐसी हैं जो कई कई जिल्दों पर मुश्तमिल हैं, 20-20, 30-30 जिल्दों की। बल्कि अल्लामा अफगानी के 10 साल के दुरूस हमारे बहावलपुर के एक अजीज ने, एक बुजुर्ग ने जमा किए जो उनका शागिर्द था। 10 साल के दर से कुरान को इकट्ठा किया, 10 जिल्दें बनी, कुरान का सिर्फ पहला पाव मुकम्मल हुआ। क्या इल्म है इन लोगों के पास, आदमी इसका तसव्वुर नहीं कर सकता। तीसरी चीज है तालीम हिकमत, कि शरीयत के अहकामात और मसाइल
یہ مجھ سے پہلے کہہ رہا تھا عزیز رشیدی کہ ارے بھائی ایک گنگوہی جیسا فقیہ پیش کرو، ایک مفتی کفایت اللہ دہلوی پیش کرو، ایک مفتی عزیز الرحمان دہلوی پیش کرو، ایک مفتی محمد شفیع پیش کرو، ایک مفتی محمود پیش کرو، جو اپنے اپنے میدان میں فقاہت کے وہ امام اور مجتہد اور شہنشاہ تھے کہ بڑے بڑے لوگوں نے ان کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے۔ اور میں اگر اس موضوع کو چھیڑوں تو لمبی باتیں ہو جائیں گی۔ علم تفسیر کی خدمت کی ہے تو ان لوگوں نے، حدیث کی خدمت کی ہے تو ان لوگوں نے، فقہ کی خدمت کی ہے تو ان لوگوں نے، مدارس کا جال بچھایا ہے تو ان لوگوں نے۔ کسی نے حضرت شیخ الہند مولانا محمود الحسن رحمہ اللہ جو دیوبند کا سب سے پہلا شاگرد تھا، استاد بھی محمود ہے، شاگرد بھی محمود ہے، ایک چھوٹے سے انار کے درخت کے نیچے ایک استاد اور شاگرد بیٹھ کر علم کو سیکھ رہے ہیں۔ اور شاگرد محمود نے جب وہ محمود حسن بن گئے، علامہ زمان بنے، تو کسی نے کہا حضرت آپ کی کوئی تصنیف تو ہمارے سامنے نہیں آئی، آپ اتنے بڑے علامہ کہلاتے ہیں۔ فرمایا میاں میری تو ہر میدان میں تفسیر ہے، تو میری تصنیف ہے، کس میدان کی تصنیف دیکھنا چاہتے ہو، کون سی کتاب پڑھنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا جی ہم نے تو کوئی نہیں دیکھی۔ فرمایا میرے قرآن کی تفسیر میں اگر کوئی تصنیف دیکھنا چاہتے ہو شبیر احمد عثمانی کو دیکھ لو، علم حدیث میں میری کوئی تصنیف دیکھنا چاہتے ہو میرے شاگرد انور شاہ کو دیکھ لو، اگر فقاہت میں میری کوئی تصنیف دیکھنا چاہتے ہو میرے عزیز الرحمان اور کفایت اللہ کو دیکھ لو۔ فرمایا اگر تم لوگ میری تصنیف کو دیکھنا چاہتے ہو، سیاست کے میدان میں کچھ پڑھنا چاہتے ہو میرے شاگرد عبید اللہ سندھی کو دیکھ لو، اگر تم میری تصنیف پڑھنا چاہتے ہو جناب والا تاریخ کے میدان میں مجھے کچھ دیکھنا چاہتے ہو میرے ایک ہی شاگرد تصوف کا امام اشرف علی تھانوی کو دیکھ لو، میرے اگر تم میرے تدبر اور حوصلے کو پڑھنا چاہتے ہو میرے شاگرد حسین احمد مدنی کو دیکھ لو، میری دعوت و تبلیغ کو دیکھنا چاہتے ہو میرے الیاس کو دیکھ لو، میرا ایک ایک شاگرد ایسا ہے۔ میں علی وجہ البصیرت کہتا ہوں تاریخ میں دو انسان ایسے گزرے ہیں جن کی شاگردوں کی مثال دنیا میں نہ پہلے پیش ہوئی نہ قیامت تک پیش ہو سکے گی۔ پہلے دور میں امام اعظم نعمان ابن ثابت ابو حنیفہ امت کا وہ فقیہ اور مجتہد تھا جس کے شاگرد ایک ایک شاگرد ایسا تھا جس کی مثال دنیا نہیں دے سکی۔ یا دوسرا شیخ الہند مولانا محمود حسن رحمہ اللہ ہے جن کا ایک ایک شاگرد ایسا ہے جو اپنے زمانے اور اپنے فن کا امام ہے جس کی مثال دنیا میں نہیں ہے۔ میں اس موضوع کو لمبا نہیں کرتا، میں مختصر بات عرض کرتا ہوں۔ اور تاریخ میں کہا ایک حدیث ہے بڑی عجیب، مشکات میں علماء بیٹھے ہیں، حضور نے فرمایا قرب قیامت میں یکون فی آخر الزمان امت لہم مثل اجر اولہم، آخر دور میں ایک جماعت آئے گی وہ پہلوں کے نقش قدم پر چلے گی، ان جیسے کام کرے گی، اللہ ان پچھلوں کو ان جیسا اجر دیں گے۔ آگے بڑی لمبی تفصیل ہے، میں صرف اسی کا ایک خاکہ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ تاریخ نے اپنے آپ کو دہرایا کہ اگر پہلے دور میں امام اعظم نعمان ابن ثابت ابو حنیفہ گزرا جس کی فقاہت کی دنیا مثال نہ دے سکی، تو اس دور میں رشید احمد گنگوہی گزرا علماء دیوبند کا وہ عظیم فرزند جس کی مثال دنیا نہیں پیش کر سکتی۔ اگر اس دور میں احمد ابن حنبل استقامت کا کوہ گرا تھا تو تاریخ نے محمود حسن وہ پیدا کیا جس کی مثال دنیا نہیں دے سکتی۔ پہلے دور میں ایک استاد اور شاگرد نے بیٹھ کر کٹھی تفسیر لکھی، مدارس میں پڑھائی جاتی ہے جس کا نام جلالین ہے۔ تو اللہ نے ہمارے اکابر میں ایک استاد اور ایک شاگرد، علامہ شبیر احمد عثمانی شاگرد، شیخ الہند مولانا محمود حسن استاد اور شاگرد نے بیٹھ کر وہ تفسیر لکھی جس کی مثال دنیا نہیں پیش کر سکتی۔ میں کہتا ہوں پہلے دور میں اگر اللہ سلام کروڑوں جزا عطا کرے بخاری کی قبر پر اللہ رحمت نازل کرے، امام بخاری نے بخاری لکھی ہے تو اس کو سمجھانے کے لیے انور شاہ کشمیری نے جو اس کی شرح لکھی ہے، تاریخ میں آج تک اس جیسی کتاب نہیں آ سکی۔ پہلے دور میں امام مسلم صحیح مسلم لکھ کے گئے ہیں، علامہ شبیر احمد عثمانی نے فتح الملم 5 جلدوں میں لکھی ہے، آج تک اس کی مثال دنیا نہیں پیش کر سکی۔ اگر امام ابو داؤد نے ابو داؤد لکھی ہے، بل الموجود ابو داؤد کی شرح مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمہ اللہ نے لکھی جس کی مثال آج دنیا نہیں دے سکتی۔ اور امام مالک موطا امام مالک لکھ کر گئے، شیخ الحدیث محدث عصر مولانا محمد زکریا کادلوی مہاجر مدنی نے جس وقت اس کی شرح لکھی، ایک عرب کے شیخ کو یہ کہنا پڑا قد حنف الموطا، اور
زکریا نے کیا موطا امام مالک کی شرح لکھی ہے کہ اس کو پڑھنے کے بعد ایسے لگتا ہے کہ شاید امام مالک بھی ابو حنیفہ کا مقلد رہا. ہمارا ایک عالم بے مثال، ایک عالم با کمال، ایک عالم لازوال. میں یہ کہہ دوں تو بے جانی خدا کی قسم، اگر وہاں بخاری کی قبر سے خوشبو آئی ہے تو یہاں 6 مہینے تک لاہوری کی قبر، امام الاولیاء مولانا احمد علی لاہوری کی قبر سے، اور اب تو ہزاروں ایسے ہیں جن کی قبروں سے جنت کی خوشبو دنیا میں مہکی ہے. اللہ نے دکھایا ہے کہ یہ وہ اہل حق ہیں، یہی وہ لوگ ہیں، یہ وہ اللہ کے برگزیدہ لوگ ہیں جو پیغمبر کے اس مشن کی تکمیل کر رہے ہیں جس مشن کے لیے اللہ نے اپنے نبی کو دنیا میں بھیجا تھا. أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.